میں اس وقت نیشا پور ایران میں ہوں، یہاں پہ قدم گاہ ہے امام رضا کی. مامون رشید جو تھا وہ ان کو مدینے سے لے کے آیا تھا یہاں پہ، نیشا پور میں تھے اور یہاں پہ ان کے قدموں کے نشان بھی موجود ہیں. یہ جو جالی نظر آ رہی ہے اس کے اندر، جالی کے اندر سے نظر آتے ہیں نشان. میری دعا ہے اللہ قیصر بھائی کو جلد از جلد ان کی سرجری میں کامیابی عطا فرمائے، یا امام رضا تمام بیماروں کو شفا دے، خصوصاً قیصر بھائی جو اس وقت ان کی سرجری ہونے والی ہے. السلام علیکم الصادق الصامین. میرے مولا تمہاری بہت معصوم ہے خون کا واسطہ، معصوم ہے خون کا واسطہ، معصوم ہے خون کا واسطہ.